अपनी ज़िंदगी में मैंने मुश्किल टाइम में अल्लाह को बहुत याद किया, दुआएं की, आंसू बहाए और फिर एक दिन अचानक अल्लाह ने सब कुछ ठीक कर दिया। मसला हल हो गया, मेरे हस्बैंड को जॉब मिल गई। रिस्क में अल्लाह पाक ने इतनी वुसअत अता की और हमारे लिए आसानियों के, खुशियों के वो रास्ते खोले जिनके लिए मैं सालों से परेशान थी। लेकिन सच बताऊं, इसी मोमेंट पे इंसान सबसे बड़ी गलती कर बैठता है। हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अब सब सेट है, ठीक है, मोस्टली आप सबने ये सुना होगा। और फिर नमाज में सुस्ती, जिक्र में कमी, इस्तगफार भूल जाना और दिल में एक अजीब सा गरूर आ जाता है आपके। ट्रस्ट में ये होता है, ठीक है, जरा फोकस करके देखें आप अपने इर्द गिर्द। आज की वीडियो मेरे दिल के बहुत ही करीब है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे अपनी जिंदगी का एक खुलासा शेयर करने जा रही हूँ, जो मैंने अपनी जिंदगी की गलतियों से सीखा, जो मैंने ठोकरें खा के सीखा, सब कुछ गवा के सीखा, उसको एक समराइज करने जा रही हूँ कि गलतियों से किस तरह से अवॉइड करना है, क्योंकि यही गलतियां जो होती है ना हमारी परेशानियों की वजह बन जाती है। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आपसे एक ऐसा वजीफा शेयर करने जा रही हूँ कि जिसने मेरी जिंदगी को संवार दिया और जिस सूरत को मैं कभी नहीं छोड़ सकती। वो सूरत किस तरह से मैं पढ़ती हूँ, कितनी मरतबा दिन में पढ़ती हूँ, इस सब मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेस वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खराब फेस होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल और वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। देखिए, हमारी जिंदगी में ना अभी जो फेस चल रहा है, अगर वो परेशानी का फेस है, उससे पहले हमने जरूर खुशियां देखी होंगी, जरूर आसानियां देखी होंगी, लेकिन एकदम से ऐसा जवाल का पीरियड शुरू हुआ कि जैसे खुशियां रूठ गई, जैसे कि लंबे अरसे से आप इसी स्टेट से गुजर रहे हो, इसी परेशानी की हालत में हो। तो वो क्या गलती है, उस गलती को किस तरह से हमने, उस गलती से किस तरह से बचना है हमने, और कौन सी ऐसी सूरत पड़नी है कि जो हमें इस गलती से, इस गुनाह से बचाए रखे और हमारे गमों को खुशियों में बदल दे और हमारी खुशियों को लॉन्ग लास्टिंग बनाए और हमेशा हमारी जिंदगी इसी तरह खुशियों वाली रहे। और अगर मैं आपको अपनी जिंदगी के बारे में बताऊं तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जिंदगी इतनी परफेक्ट लगती थी, इतनी सेट लगती थी कि मुझे ना एक टाइम पे आके डर लगने लग गया था। मेरे साथ तो कोई ऐसा गम अटैच नहीं है, मुझे तो अल्लाह ने सब कुछ अता किया है। यकीन करो कि उन नेमतों की मैंने कदर नहीं की, उन नेमतों का जिस तरह शुक्र अदा करना चाहिए था वो शुक्र अदा नहीं किया। फिर मेरी जिंदगी में एक ऐसा डाउनफॉल आया कि जहाँ पे मुझे समझ लग गई कि मैं किस कदर ब्लेस्ड थी और मैंने अल्लाह की नेमतों की जिस तरह कदर करनी थी, जिस तरह शुक्र अदा करना था, वैसे शुक्र अदा नहीं किया। तो ट्रस्ट मी, अगर आप अपनी जिंदगी में ब्लेस्ड फील करते हो, अल्लाह ने खुशियों से नवाजा है और कोई गम नहीं है। सो आई एम वार्निंग यू गाइस कि इस मोमेंट पे संभल जाएं। अगर आपने कुछ काम ना किया अपनी जिंदगी में तो ट्रस्ट मी, आपकी जिंदगी के बहुत बदतरीन दिन शुरू हो सकते हैं, ठीक है। ये मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ। लेकिन अगर आप ऑलरेडी वर्स्ट कंडीशन से गुजर रहे हो, ऑलरेडी आप परेशान है, अपने माली लिहाज से किसी भी जिंदगी की प्रॉब्लम में आप फंसे हुए हो, रिश्तों के हवाले से या कोई और मसला है, तो उस सिचुएशन से किस तरह से निकलना है, क्या वजीफा करना है, क्या दुआएं पढ़नी है, देन उसके बाद आपने फिर उन दुआओं को छोड़ना नहीं है, उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेना है और फिर पढ़ते रहना है उनको। अगर आप चाहते हो कि आपकी ज़िंदगी में अच्छे दिन बरकरार रहें, आपके रिस्क में वुसअत आ जाए, आपकी खुशियाँ जो है वो लॉन्ग लास्टिंग रहें, बहाल रहें और आप बुरी नज़र से, हसद से बचे रहो। बहुत छोटी सी सूरत है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको रोज़ाना पढ़ती हूँ नमाज असर में और मगरिब में। इट्स ऑल अप टू यू कि आप इसको नमाज असर में पढ़ लें या मगरिब में पढ़ लें, ये आपकी अपनी प्रेफरेंस पे है, अपनी अवेलेबिलिटी पे है कि आपको जो भी टाइम फ्री मिलता है। इस सूरत है सूरह नसर। सूरह नसर अल्लाह पाक ने फतह मक्का के मौके पर नाजिल की। बहुत ज्यादा तादाद में एक साथ लोग जो है वो दीन इस्लाम में दाखिल हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की मदद हासिल हुई। तो आप में से जो भी लोग, जितने भी लोग जो है वो परेशान हैं, मदद चाहते हैं अल्लाह की अपनी परेशानियों के लिए, अपने कामों के लिए, तो मैं उनको रिकमेंड करूंगी कि इस सूरत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। बहुत सारी मेरी बहनें ना ऑफेंड होके कहती हैं कि एक नया वजीफा रोज, तो आप ये सोचो ना कि आपको रोजाना आपको कुरान की एक एक सूरत की इंपॉर्टेंस, उसकी वैल्यू समझने का मौका मिल रहा है, उसकी फजीलत जानने का मौका मिल रहा है कि ये सूरतें आखिर में हमें बताती क्या है, इन सूरतों में अल्लाह का मैसेज क्या है, ठीक है। सूरह नसर में दरअसल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है कि फतह आपकी ताकत से नहीं है, ये तुम्हारी हिकमत से नहीं है, बल्कि अल्लाह की मदद से आती है, ठीक है। तो इतना डीप मैसेज है ना, जब मैंने इसका मतलब पढ़ा, इसकी तफसीर पढ़ी इस सूरत की, ज़हन एकदम जो है ना वो इस चीज़ पे सोचने पे आ गया कि हमारी गलती यही होती है कि हम कहते हैं कि ये तो हमारी अपनी अकल थी, हमारी अपनी हिकमत थी, अपनी तदबीर थी कि हमने ये सियासत लड़ाई और हम कामयाब हो गए, हमने ये ट्रिक लगाई तो हम कामयाब हो गए। बल्कि जब आप कह देते हो कि मेरे अपनी कैपेबिलिटी कुछ नहीं है, मेरी अपनी कोई ताकत नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की मदद है जिसकी वजह से मैं कामयाब हुई हूँ या हुआ हूँ, हाँ यकीन करें कि अल्लाह की ज़ात आपसे बहुत खुश होती है आपकी इस बात पर। तो आप अपनी पूरी लाइफ में अगर ये पैटर्न
اپنا لیتے ہو اپنے ہر کام میں دی بیسٹ دیں، اس کے بعد سارا کا سارا رزلٹ جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات پر چھوڑ دیں، امید رکھیں اللہ سے اچھے کی، تو اللہ پاک آپ کے سارے کام چاہے وہ مالی لحاظ سے ہو، گھریلو مسائل ہوں، آپ کی جو زندگی کے صحت کے مسائل ہیں، آپ کی صحت کے مسائل ہیں، آپ کے رشتوں کے حوالے سے ایشوز ہیں، اللہ کی خاموش مدد اتنے زبردست طریقے سے آپ کے کام سلجھا دیتی ہے نا کہ ٹرسٹ می، اس سے بہت زیادہ میریکلز میں نے اپنی زندگی میں ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، اپنے کام بنتے ہوئے دیکھے ہیں۔ وہ جس کو چاہتا ہے کامیاب کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ناکام کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ بے انتہا دولت عطا کر دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے وہ غریب رکھتا ہے۔ اور اللہ کی حکمت کے فیصلے ہم نہیں جان سکتے، وہ جانتا ہے کہ ہمارے حق میں بہتر کیا، وہ جانتا ہے کہ ہمارے حق میں اگر غم بہتر ہے، پریشانی بہتر ہے آج کے دن میں، تاکہ ہم اس کے قریب ہو جائیں، اس کو پکار لیں، اپنے گناہوں سے معافی کروا لیں۔ کیا پتہ کل کی دن ہماری زندگی میں ہے یا نہیں ہے، تو آپ اپنے اللہ کی رحمت پہ کبھی شک مت کرنا، کبھی مت یہ سوچنا کہ میں کچھ بھی پڑھ لوں تو میری دعائیں تو قبول نہیں ہوتی۔ یقین کریں کہ آپ جب اپنے رب کی تسبیح کرتے ہو، اپنے رب کو پکارتے ہو، اس سے معافی مانگتے ہو، تو اللہ بھی پھر ایسے سے معجزے کرتا ہے کہ آپ حیران رہ جاتے ہو۔ لیکن جو سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے نا کہ جب آپ کو کامیابی ملنے کے بعد کی جو غلطی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ جو مین بات آپ سے میں کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ تھی کہ جب آپ کامیاب ہو جاتے ہو، ٹھیک ہے، دعائیں کی، وظائف کی اور اللہ کو پکارا اور کامیاب ہو گئے، اور کامیاب ہونے کے بعد جو ہوتا ہے نا، وہ اب آپ سوچتے ہو نہیں اب تو پارٹیز ہوں گی، اب تو ٹھیک ہے، کبھی نماز پڑھ لی، کبھی نہیں پڑھی، کبھی اللہ کو یاد کر لیا، کبھی نہیں کیا۔ لیکن سنیں، یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اب تسبیح کریں، شکر ادا کریں اور استغفار کریں، کیونکہ کامیابی غرور لا سکتی ہے آپ میں۔ آپ کی جو فتح ہے، آپ کی جو کامیابی ہے، وہ آپ کے نفس کو جگا سکتی ہے کہ ہاں یہ تو میری اپنی ٹرک تھی، یہ تو میری اپنی چال تھی کہ میں کامیاب ہو گیا، اور انسان خود کو نہ کچھ اور ہی چیز سمجھنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اسی لیے اللہ نے فرمایا ہے کہ کامیابی کے بعد سب سے پہلا عمل آپ کا جو ہونا چاہیے وہ استغفار ہونا چاہیے، اور استغفار کی فضیلت سے، اس کی اہمیت سے ہم سب واقف ہیں کہ یہ کتنا اہم عمل ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کامیابی جلدی ملے، آپ کے مسئلے فوراً حل ہو جائیں، آپ کے حالات بدل جائیں، تو آپ لازمی سورہ نصر کا وظیفہ کریں، اور جب آپ کو اللہ کامیاب کر دیں، آپ کی دعائیں قبول کر لیں، اس کے بعد بھی آپ نے سورہ نصر کو نہیں چھوڑنا، پڑھتے رہنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے استغفار لازمی کرنا ہے۔ یہ بہت اہم ٹپ ہے جو میں آپ کو دے رہی ہوں، اپنے زندگی کا نچوڑ آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ غلطی مت کرنا کہ کامیاب ہونے کے بعد، کامیابی فلاح پانے کے بعد آپ اللہ کو یاد کرنا بھول جاؤ۔ یہ بہت بڑی غلطی ہے جو ہم سب کرتے ہیں۔ جیسے ہی مصیبت سے نکلے، اللہ کو یاد کرنا بھول کے، جیسے ہی پریشانی دور ہوئی، پھر سے دنیا کی رنگینیوں میں کھو گئے۔ تو یہ عمل بہت ناراضگی، اللہ کی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے، تو اس سے بچیں اور یاد کرتے رہیں اللہ کو۔ اور سورہ نصر کا جو وظیفہ ہے وہ آپ کو میں بتا دوں، بہت لمبی بات ہو جاتی ہے، ایکسٹریملی سوری فار دیٹ، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو زیادہ سے زیادہ اسلامک نالج جو ہے وہ جو مجھے آتا ہے، تفسیر، جو قرآن کی آیتوں کے میننگز، تفسیر میں نے خود پڑھے ہیں، ریسرچ کیے ہیں، وہ میں آپ تک ڈلیور کر سکوں، اور آپ کو بھی یہ نالج حاصل ہو، اور آپ آگے اپنی اولاد کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے دوستوں کو یہ شیئر کرو، تاکہ یہ چیزیں بلی کا ایک پروسیس سٹارٹ ہو جاتا ہے اسی طرح سے گھر پہ بیٹھے ہی، ٹھیک ہے۔ تو سورہ نصر کا جو وظیفہ ہے، عصر کی نماز میں یا مغرب کی نماز میں، آپ کسی بھی ایک ٹائم کو چوز کر لیں۔ پرسنلی میں کبھی اس کو عصر میں پڑھ لیتی ہوں، کبھی اس کو مغرب میں پڑھ لیتی ہوں۔ کس مرتبہ روزانہ سورہ نصر کو آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آفٹر عصر یا آفٹر مغرب، ٹھیک۔ اس کے بعد آپ ایک دوسرا بڑا اہم کام ہے جو کہ آپ نے نمازوں کی پابندی ہے۔ میں میک شور کرتی ہوں کہ آپ کو ہر ویڈیو میں کہوں کہ آپ نے نماز کی پابندی ہر وظیفے کے ساتھ ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ میں صرف سورہ نصر 21 مرتبہ پڑھ لوں تو میرا کام ہو جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ پہلے نماز ہے جو فرض ہے، اس کے بعد آپ نے قرآن کی طرف آنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو نماز سب سے پہلے آپ نے قائم کرنی ہے، اس پہ سٹک ہو جانا ہے، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ وظیفہ کریں اور ہاتھ پھیلا کر آپ نے اللہ کے حضور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ، جس طرح آپ نے اپنے پیاروں کی مدد کی، ان کے صدقے میری بھی حاجت، میری بھی مدد کیجیے اور مجھے اس پریشانی سے نکالیے۔ بے شک یہ آپ کے اختیار میں ہے، اور مجھے اپنے شکر گزار بندوں میں بنائے رہنا کہ میں فتح ملنے کے بعد بھی، کامیاب ہونے کے بعد بھی میں آپ کا شکر ادا کرتا رہوں اور آپ کی نافرمانی نہ کروں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے اپنے لیے ہدایت بھی مانگے، دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی نجات مانگے۔ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی دعائیں قبول کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's dua series. Allah Pak KMS All and Family, Rifat Taskin and Family, Anonymous Father, Kashif Awan, Pakistani Mom in Turkey, Irsa Zaman Gulistan.
شمائلہ، ریما کریم، شائستہ اسلام، شہانہ فاطمہ، دانش تہمینہ، کوثر مظفر، سرفراز، ندا خان، کرافٹ سرسر، ارسلان، لائبہ علی، فوڈ تھنگ، عمرانہ پروین، وانیہ چودھری، امبر منیر، احمد مغل، انمن کامل، فرا، عشا خان احمد، تنزیلہ صدیقی، عائشہ اکرام، نفیسہ، یاسمین حیدر، گلستہ خان، منتاشا، مرزا، ایم سبون، آمنہ عمران، زینب ازلان، ایم رضا، روبہ چودھری، زینب لیاقت، مسکان، ایم نسیم، رضا خان، جویریہ ایوب، سیدہ شہباز، طیبہ، صبا، سیری بٹی، طلال، مائلہ علی، نشا، امن، سلمان، مکائل، حیدر، شاہدہ نواز، سائرہ، فاطمہ، کرن، مونا، بشرا، ارہا، طاہرہ۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور رنا کی خوشی سے نوازے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجیے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجیے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔